السلام علیکم ونرس، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں محمد حارث ونرس مارکیٹنگ کی طرف سے۔ آج کی ویڈیو میں ہم انشاءاللہ وزٹ کریں گے، جیسے کہ ویڈیو میں آپ یہ گھر دیکھ رہے ہیں، اور اس گھر کا جو سائز ہے یہ دس ملے کا گھر ہے اور ٹرپل اسٹوری بنا ہوا ہے۔ ایک اس میں بیسمنٹ ہے اور گراؤنڈ فلور ہے، اسی طرح پہ فرسٹ فلور ہے، یعنی ٹوٹل اس کی تین فلورز ہو گئے ہیں۔ اور اس میں بیڈ رومز کی اگر ہم بات کریں تینوں فلورز میں سات بیڈ رومز ہیں، اور سب کے ساتھ اٹیچ واش رومز ہیں، اور اسی کے علاوہ جو سرونٹ کوارٹرز ہیں وہ بھی الگ ہیں اس میں، اور دس اس میں واش رومز ہیں، یعنی سات بیڈ روم ہیں، دس واش روم ہیں اس میں، اور پراپر اس میں تین کچنز ہیں اور تین ٹی وی لانچ ہے۔ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، ماشاء اللہ کافی اچھا اس کا میپ جو ہے وہ بنایا گیا ہے، روم کافی بڑے بڑے ہیں اس میں، اور اس میں جو فیسیلیٹیز ہیں وہ G13 CDA کا سیکٹر ہے، آپ کو پتہ ہے، تو وہاں پہ گیس، بجلی، پانی سب کچھ اویلیبل ہوتا ہے۔ پانی کا اس میں اپنا بور ہے، پانی کی اس میں کوئی کمی نہیں ہے، یعنی آپ کھلا پانی یوز کر کے اس میں رہ سکتے ہیں، یوز کر سکتے ہیں ایزیلی، تو پانی کی ٹینشن نہیں۔ یہ آپ گھر دیکھیں، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا گھر ہے، بہت ہی اچھی لوکیشن پہ، اور یہ اوپن کچن ہے امریکن سٹائل پہ، یہ بھی آپ چیک کر سکتے ہیں۔ ساتھ ساتھ میں ویڈیو پوری دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو گھر جو ہے وہ پسند آ جائے گا۔ اگر آپ وزٹ کرنا چاہتے ہیں یہ گھر، تو ہم سے رابطہ کریں، ہم انشاءاللہ آپ کو وزٹ کروا دیں گے، اور اس کی کمپلیٹ جو ڈیٹیلز ہیں وہ ڈسکرپشن میں آپ کو مل جائے گی، وہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کا کوئی کویشچن ہو تو ہمیں بتائیں کمنٹ میں، انشاءاللہ ہم اس کا رپلائی کریں گے ضرور۔ سو امید ہے کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔